अस्सलाम वालेकुम। मैं रुक़ैया नाहिद, लेक्चरर इन पॉलिटिकल साइंस, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज कोटला। आज जिस टॉपिक पर हम बात करने जा रहे हैं वो है ब्राह्मो समाज। सबसे पहले हम इसका फॉर्मेशन देखेंगे कि इसका क़याम कब अमल में आया। राजा राम मोहन राय ने अपने मजहबी नज़रियात व अफ़कार को मुनज़्ज़म अंदाज में आगे लाने के लिए 1828 ईस्वी में कोलकाता में ब्राह्मो समाज को क़ायम किया, जिसे ब्राह्मो सभा के नाम से भी जाना गया, और इसके बानी राजा राम मोहन राय हैं। अब हम ब्राह्मो समाज का अक़ीदा और ब्राह्मो समाज के मजहबी ख़यालात के बारे में जानेंगे। ब्राह्मो समाज ने इबादत और आदाब की एक सही और खालिस शक्ल पेश की। इसका अक़ीदा था कि खुदा को देखा नहीं जा सकता, लेकिन इसके निज़ाम फ़ितरत को समझा जा सकता है। और ब्राह्मो समाज ने आम मजहबी रसूम व रिवाज की मुखालिफत में ऐलान जंग किया और कहा कि त्योहार और रसूमात गैर ज़रूरी हैं। इसकी मुखालिफत की। खुदा की कोई अलामत या नमूना नामुमकिन है, लिहाजा वो बुत परस्ती के ख़िलाफ़ थे। उसके बाद हम राजा राम मोहन राय के मजहबी ख़यालात के बारे में जानेंगे कि ब्राह्मो समाज ने मुक़द्दस हिंदू मजहबी किताबों का मुक़ामी ज़बान में तर्जुमा पर ज़ोर दिया। ब्राह्मो समाज की दुआया मजलिस एक शुबे को मुनक़्क़िद हुआ करती थी। ब्राह्मो समाज की मजलिस में मजहबी नसीहतें की जाती थीं। मजलिस में मजहबी नसीहतों के बाद तमाम फ़िरक़ों के लोग भजन और तराना हम्द गाया करते थे। इज्तिमाई मजलिसें ब्रह्म भजन हम्द की नग़मा सराई ईसाई असरात से मुतहर्रिक थीं। हफ्तावार खुतबा इब्तिदाअन अंग्रेज़ी में दिया जाता था, बाद में खुतबा बंगाली ज़बान में दिया जाने लगा। ब्राह्मो समाज के मजहबी ख़यालात व अफ़कार उपनिषदों पर मबनी थे। ब्राह्मो समाज का अक़ीदा था कि रूह को बक़ाए दवाम हासिल है। ब्राह्मो समाज बुरे ख़यालात और आमाल ब्राह्मो समाज के मुताबिक बुरे ख़यालात और आमाल वाले गुनहगार हैं। इसके मुताबिक व्रत रखने, मजहबी रसूमात और खुदा की बुत परस्ती की पाबंदी इसने की। गुनाह कम नहीं होते। इनका अक़ीदा था कि गुनाह कम नहीं होते अगर इंसान व्रत रखेगा। ब्राह्मो समाज क़िस्मत और पुनर्जन्म से इनकार करता था। राजा राम मोहन राय की वफ़ात 1833 में हुई। इस वफ़ात की वजह से ब्राह्मो समाज ज़वाल पज़ीर भी हुआ। अब हम देवेंद्र नाथ और ब्राह्मो समाज के बारे में जानेंगे। उनकी वफ़ात के बाद क्या हुआ। देवेंद्र नाथ और ब्राह्मो समाज के दरमियान क्या रिश्ता था कि राजा राम की वफ़ात के बाद ब्राह्मो समाज की क़यादत पंडित रामचंद्र विद्याकश ने की। फिर द्वारकानाथ ने इसकी क़यादत की। उसके बाद 1839 में देवेंद्र नाथ ने की। देवेंद्र नाथ टैगोर ने नौजवान दानिश्वरों की जमात की तश्कील दी, जो हिंदू समाज से बरगश्ता थे। इसके हफ्तावार मुबाहिस और माहाना जलसे हुआ करते थे। ये अंजुमन ब्राह्मो समाज में ज़म हो गई। इनकी क़यादत में ब्राह्मो समाज एक मजहबी तंजीम बन गई। उसके बाद देवेंद्र नाथ ने उसके बाद हम इसके अहदनामे के बारे में जानेंगे। ब्राह्मो समाज के देवेंद्र नाथ ने 1843 में ब्राह्मो अहदनामा लिखा। यह अहदनामा दीगर मजहबी किताबों का एक नुस्ख़ा था।
یہ نسخہ عام پوجا پاٹ میں استعمال کیا جاتا تھا۔ اس کے مطابق، اس عہد نامے کے مطابق یہ تھا کہ خدا نے کبھی انسانی شکل اختیار نہیں کی۔ خدا دعائیں سنتا ہے اور اجر دیتا ہے۔ خدا کی عبادت خوش و خضوع کے ساتھ کی جانی چاہیے۔ ہندو تپسیا پوجا پاٹ کی ظاہری شکل غیر ضروری ہے۔ تمام ذات پات اور رنگ نسل کے لوگ سب خدا کی عبادت کر سکتے ہیں۔ توبہ و استغفار ہی نجات کا ذریعہ ہے۔ یہ ہے فطرت اور وجدان خدا کے علم کے وسیلے ہیں۔ یہ ہے برہمو سماج کا عہد نامہ، جس کو دیوندر ناتھ نے 1843 عیسوی میں لکھا ہے۔ اسی عہد نامے کے تحت برہمو سماج آگے نشو و نما پایا ہے۔ اس کے بعد کیشو چندر سین اور برہمو سماج کے بارے میں جانیں گے کہ کیشو چندر سین اور نے برہمو سماج کے لیے کون کون سی خدمات انجام دی ہیں۔ کیشو چندر سین نے کہا کہ انسان اگر کلیسا ایک خدا کے ماتحت آ جائے تو ذات پات کا فرق ختم ہو جائے گا۔ انہوں نے سنگت سبھا کے نام سے ایک انجمن قائم کی۔ اس انجمن نے عورتوں کو برابری کا درجہ دلانے کا کام کیا اور بیواؤں کی دوبارہ شادی کی وکالت کی۔ ایک ذات کے لوگ دوسری ذات کے لوگوں سے شادی کر سکتے ہیں۔ یہ کیشو چندر سین نے اپنے عقیدت کے مطابق اپنے پوائنٹس پیش کیے ہیں کہ 1864 میں برہمو سماج کی عمارت ایک ہوا کے طوفان میں برباد ہوئی تو برہمو سماج کے اجتماعات ٹیگور کی رہائش گاہ پر منعقد ہوا کرتے تھے۔ اس کے بعد چندر سین نے چند اختلافات کے ساتھ ٹیگور سے علیحدہ ہو کر اپنے ہمراہ طبقے کو برہمو سماج سے علیحدہ کر کے برہمو سماج آف انڈیا تشکیل دی، یعنی ایک سوسائٹی کو تشکیل دیا جو ٹیگور کے وفادار تھے۔ انہوں نے کہا کہ ذاتوں کے مابین شادی کو بڑھاوا دیا جائے اور کم سنی کی شادی کو روکا جائے۔ پوجا میں سنسکرت کے بجائے بنگالی زبان استعمال کی جائے۔ کیشو چندر سین نے تمام مذہبی کتابوں سے خدا پرستانہ عبارات کو یکجا کر کے ایک کتاب کی شکل میں مرتب کیا، ترتیب دی۔ اس کا نام اشلوک سنگرہ ہے۔ برہمو سماج کے اجتماعات میں اس کتاب کو پڑھا جاتا تھا۔ 1860 تا 1870 کی دہائیوں میں برہمو سماج کی نئی شاخیں قائم ہوئیں۔ 1872 تک 100 نئی شاخیں قائم ہوئیں۔ ان کی شاخیں بہار، آسام، اڑیسہ، اتر پردیش، مدھیہ پردیش، مدراس اور کیرالہ میں تھیں۔ اس کے بعد ہم شیو ناتھ شاستری اور برہمو سماج کے بارے میں جانیں گے۔ کیشو چندر سین سے علیحدہ ہو کر شیو ناتھ شاستری نے آنند موہن کی قیادت میں سادھارن سماج قائم کیا۔ اس نے بھائی چارگی کی تائید کی اور ذات پات کی مخالفت کی، ضمیر کی آزادی کی تائید کی۔ اس نے کلکتہ میں لڑکیوں کے لیے برہمو سماج اسکول قائم کیا، اچھوتوں کے لیے رفاع عام ادارہ قائم کیا، مختصر پیمانے کے ہاسپٹل قائم کیے، یتیم خانے قائم کیے اور کوڑھ کے مریضوں کے لیے پناہ گاہیں قائم کی۔ عورتوں کے لیے قانونی امداد کے لیے کچھ رقم مختص کی۔ کاشی پہاڑی قبائل کے لیے فلاحی کام انجام دیے۔ آخرکار سادھارن سماج ایک چھوٹی تنظیم بن گیا تھا۔
اس کے بعد ہم برہمو سماج کی تحریک کی اہمیت کو جانیں گے۔ بنگالی ہندوؤں میں برہمو سماج تہذیبی تحریک کی حیثیت سے ایک بہت بڑا مقام رکھتی ہے۔ اس کے حامی انگریزی داں تھے، اسے کبھی عام مقبولیت حاصل نہیں ہوئی۔ کلکتہ میں اس کی شروعات ہوئی۔ اس کو برہمو سماج ہندو دھرم کی اثر نو تشریح و اس کے تین ٹکڑے ہوئے، توضیح کے طور پر مانا گیا اور اس کے تین ٹکڑے ہوئے۔ ایک آدی سماج جس نے ہندو دھرم کے پچھلے واقعات پر نظر ثانی کی۔ دوسرا نودھان یعنی دستور نو جو کیشور چندر سین پر نے مرکوز کیا تھا، اور سادھارن سماج جس نے راجا رام موہن رائے کی بنیادی تعلیمات کی پیروی کی تھی۔ اس طریقے سے یہ برہمو سماج کی تحریک مکمل ہوئی، اور آج کا جو ٹاپک ہے برہمو سماج وہ مکمل ہوا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ٹاپک پسند آئے گا۔ اللہ حافظ۔